السلام علیکم، امید ہے سب خیریت سے ہوں گے۔ سبق کا قاعدہ آغاز کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہیں، آئیے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ آج ہم نئے الفاظ کی مشق پڑھیں گے۔ دا ادا نا دا نا او خوش خوش دا پیشتو دن دا آقا دن دا سا اسا حقیقی سا تھی لکھئے دانا دن کا خوش سا تھی۔ پیارے بچوں، یہاں پر الفاظ لکھے ہیں، آپ نے ان پر پینسل پھیرنی ہے اور الفاظ کو پڑھنا ہے۔ دانا دن کا کھاتی ہے، خوش کرتی ہے، میری ساتھی ہے۔ پیارے بچوں، یہ جملے یہاں پر لکھے گئے ہیں، آپ نے ان جملوں کو پڑھنا ہے اور ان پر پینسل پھیرنی ہے۔ امید ہے آج کا سبق آپ کو اچھے سمجھ آ گیا ہوگا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ Dear students, please subscribe our channel, press the bell icon, like, share and comment the video. Thank you very much.